أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے پاس یہ لیاقت جو کہ شوکت کا بیٹا ہے اور جمالی کا رہنے والا ہے اور اس کو یہ ایسی مرض تھی جس کا اس نے کافی سال علاج کرائے اور اس کو افاقہ نہ ہوا اور میرے پاس آیا اور چند ماہ پہلے آیا اور میں نے اس کو کہا کہ میرے پاس اس مرض کا علاج جڑیوں بوٹیوں سے ہے اور اگر اطمینان سے تسلی سے علاج کرائیں تو انشاءاللہ یہ مرض ختم ہو سکتی ہے. اب جو آپ اس کی حالت دیکھ رہے ہیں اس کی حالت جو ہے یہ اس کی مرض جو ہے وہ جلد کے ساتھ اب اس کا چمڑا جو ہے وہ مل رہا ہے حالانکہ پہلے یہ ساری جگہ ابھر جاتی تھی اور پیپ نکلتی تھی اور اس کو سخت درد ہوتا تھا. کوئی میں اس کو انگریزی دوائی استعمال نہیں کر رہا اور میں نے یہ دیکھو یہ کتاب جو ہے مجربات ابو علی سینا جواہرات ستارہ اور حاذق مسیح الملک حکیم اجمل خان صدری مجربات وغیرہ وغیرہ کتابوں سے مدد لی اور اس کا میں نے علاج تلاش کیا جو اللہ کی مہربانی سے یہ مریض جو ہے دو مہینے کے عرصے سے اچھا ہو رہا ہے اور اس کا علاج بہت کامیاب ہو رہا ہے اور انشاءاللہ اگر اس نے تسلی سے علاج کیا تو یہ مرض ختم ہو جائے گی. ہاں تو انڈا اس کو پوچھ ٹھیک ہے.